अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर सियाल। नाज़रीन कराम, पिछले 12-13 घंटों के अंदर बड़ी डेवलपमेंट हुई है, बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी अहम तरीन खबरें आ चुकी हैं। सुहेल खान अफरीदी ने तबरे जंग बजाया है और ऐसा बजाया है कि इस वक्त वफाक और पंजाब की चीखें निकली है और हुकूमत के जो है वो पाँव के नीचे से जमीन निकली है। 3-4 बड़े छक्के लगा दिए हैं सुहेल खान अफरीदी ने, उसके ऊपर भी रोशनी डालते हैं। और आईजी केपी को एक बड़ा हुक्म जारी किया। क्या हुक्म जारी किया? एक तो सनम जवेद वाला था, दूसरा बड़ा हुक्म और तीसरा बड़ा हुक्म आईजी को जारी किया है। और आईजी और सुहेल अफरीदी के दरमियान अब क्या होने वाला है, इसके ऊपर पूरी तफसील आपके सामने रखेंगे। पाक अफगान जंग जो है मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं और पाक अफगान अब जंग रुक चुकी है। बड़ा अहम ये खबर है दोनों ममालिक के लिए। दोनों मुस्लिम ममालिक थे और आपस में जिस तरीके से कशीदगी और भारत की हमले की तैयारी जो है वो अब हमारी तरफ इशारा हो चुका है। भारत किसी टाइम भी पाकिस्तान के ऊपर हमला करने वाला, कहाँ पे ये हमला करना चाहता है, इसकी भी तफसील आपके सामने रखते हैं। रिजवी बरादरान सानिया मुरीदके के बाद मंजर आम पे आ गए हैं। ये अहम तरीन खबर है जो मैं आपको आखिरी खबर बताई है। ये रिजवी बरादरान के हवाले से काफ़ी ज़्यादा तशवीश पाई जा रही थी, अब उनके हवाले से बड़ी डेवलपमेंट हुई और बड़ी अहम तरीन खबर जो है वो अब आ चुकी है कि रिजवी बरादरान को कहाँ पे रखा गया है, वो किसकी कस्टडी में है या कहाँ छुपे हुए हैं। इस सारी सूरत हाल के ऊपर अहम तरीन खबर जो है आम शख्सियत अंदर से लेके आई है और खबर आ चुकी है, वो भी आपके सामने रखते हैं। पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। सुहेल खान अफरीदी ने तबरे जंग बजा दिया और तबरे जंग आईजी केपीके को पहला हुक्म उन्होंने दिया था कि सनम जवेद के हवाले से उन्होंने रिपोर्ट तलब की थी कि सनम जवेद के हवाले से जो आप लोगों के पास पंजाब पुलिस केपीके के अंदर जो आई और उनको गिरफ्तार करके चली गई थी, उसके ऊपर आईजी केपीके से उन्होंने रिपोर्ट तलब की थी। आईजी केपीके ने दूसरे दिन ये रिपोर्ट जमा करवाई थी। कल सुहेल अफरीदी जो है जब वो केपीके पहुंचे तो उस रिपोर्ट के बारे में उन्होंने तफसीलात बताई गई, तो उन्होंने उस रिपोर्ट को गैर तसल्ली बख्श करार दिया और अब वो बड़ा हुक्म करेंगे क्योंकि गैर तसल्ली बख्श जवाब जो है वो आईजी की जानब से जमा करवाया गया, खासकर सनम जवेद वाले इशू के ऊपर। और साथ ही उन्होंने एक और बड़ा हुक्म जारी किया है, आईजी से बड़ी तफसीलात तो मांगी हैं। एक और बड़ा छक्का लगाया सुहेल खान अफरीदी ने और उन्होंने 9 मई जो कि केस हुए थे केपीके के अंदर, जो वाकयात हुए तो कारकुनान गिरफ्तार हैं, जेलों के अंदर हैं, उसके हवाले से पुलिस के अंदर से वो रिपोर्ट मांग ली गई है और उनकी हवाले से जो पुलिस की तफ्तीश है वो भी उनसे पूछ ली गई है और पुलिस ने किस तरीके से ये केस बनाया है, उस तमाम केसेस 9 मई के केसेस स्पेशली जो केपीके के अंदर कारकुनान के खिलाफ किए गए थे, उस वक्त की आईजी यही थे और अब भी आईजी ये हैं, उनसे 9 मई का हिसाब मांगा है बेसिकली। और अब सुहेल खान अफरीदी जो करने जा रहे हैं वो ये होगा कि वफाक जो है वो आईजी के साथ खड़ा होगा और सुहेल अफरीदी आईजी को शायद ना रखे, मामला खराब होता हुआ दिखाई दे रहा है। और क्योंकि आईजी की जो रिपोर्ट है वो एक तो मुस्तरद हो चुकी है, दूसरी रिपोर्ट जो केपीके की होगी वर्कर की 9 मई की, वो भी पुलिस रिपोर्ट वो मांगी गई है। उसके ऊपर क्या जवाब दिया जाता है केपी पुलिस की जानब से सुहेल अफरीदी को, वो भी बड़ा मानी खेज होगा, देखना होगा कि क्या उन्होंने जवाब जमा करवाना है। नाज़रीन कराम, ये जो सुहेल खान अफरीदी हैं ये नहीं बख्शने वाले। मैं आपको बता दूं जो गंडापुर साहब हैं वो रख रखाव की बात कर जाते थे, अगर पुलिस उनकी बात नहीं मानती थी तो वो चुप कर जाते थे और उनको ये लगता था कि पुलिस मेरी है और मैं अब अपनी चादर खुद कैसे खोलूं, तो अपना पेट के ऊपर कपड़ा कैसे हटा के दिखाऊं कि मेरी पुलिस ये बात नहीं मानती। लेकिन सुहेल खान अफरीदी ये बात बर्दाश्त नहीं करेंगे। सुहेल खान अफरीदी जो है वो कभी भी 1 इंच भी पुलिस के अंदर जो है वो अगर झूठे मुकदमा 9 मई के बनाए गए थे और वर्कर अभी ताहाल जेलों में, तो उसको वो कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे, ना वो आईजी को बर्दाश्त करेंगे, ना वो चीफ सेक्रेटरी को बर्दाश्त करेंगे। दोनों जो बंदे हैं वो वफाक की जानब से भेजे गए हैं और अब ये वफाक के जो बंदे दो हैं, मुझे ये लग रहा है कि ये वापस आएंगे और नए जो है वो चीफ सेक्रेटरी का और आईजी केपीके के ये नए लोग जाने वाले हैं। अगली खबर का तलब जनाब पाक अफगान जंग के मुज़ाकरात कामयाब होने के ऊपर। इस वक्त इंडिया के अंदर 100 का समा है। इंडिया बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट लेकर अचानक जो है बड़े दावे कर रहा था कि अब जो है पाकिस्तान जो है वो आ चुका है हमारे हाथ में और उन्होंने अफगानिस्तान को आगे लगाकर हमारे ऊपर जो है वो एक कशीदगी तारी कर रखी थी और पाकिस्तान फौज ने जिस तरीके से जवाब दिया
اور وہ افغانستان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ شاید جو نیٹو شیٹو ہم بگاتے رہے ہیں اس کے پیچھے بھی پاکستان کا ہاتھ تھا. اگر پاکستان ہوتا یہ نیٹو شیٹو آپ کو کھا پی جاتے. اور یہ جو افغان لوگ بنے تھے نمک حرام، ان کو سبق جو ہے وہ اسی طریقے سے آئے گا. ان کو اصل پتہ بھی ہے کہ پاکستان آپ کے ساتھ ہم نے کیا کیا ہے. آپ کی 3 نسلیں ہم نے پاکستان میں بیٹھ کر ان کو پالا پوسا ہے، ان کو نوکریاں دی ہیں، ان کو کاروبار دی ہیں. اور اس کے باوجود بھی افغان طالبان کی جو حکومت تھی وہ انڈیا کے ساتھ مل کر پاکستان کے ساتھ جو کر رہی تھی وہ آپ کے سامنے ہی ہے. بہرحال دوحہ کے اندر یہ مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب ہو چکے ہیں. پاکستان کی طرف سے نمائندگی جو ہے وہ DGISI انہوں نے کی تھی، اور ساتھ ہی ان کے ساتھ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب تھے. انہوں نے یہ مذاکرات کیے ہیں دوحہ میں قطر کے اندر. اور اسی طرح وزیر خارجہ جو امارات اسلام یعنی کہ ان کے افغانستان کی حکومت کے تھے، ان کی طرف سے وزیر خارجہ وہ بھی تھے، اور ان کے اہم ترین کمانڈر بھی وہاں پہ موجود تھے. بہرحال یہ جنگ اب رک چکی ہے. بھارت کو اس جنگ رکنے کا بہت بڑا نقصان ہوا، بہت بڑا دھچکا پہنچا ہے، کیونکہ بھارت افغانستان کے اندر بیٹھ کر پراکسی وار جو ہے وہ پاکستان کے خلاف کر رہا تھا. اور جیسے ہی یہ جنگ بندی ہوئی ہے اس کے دوران ان کے میڈیا کے اوپر بہت زیادہ طوفان برپا کیا گیا، اور پاکستان اور افغانستان کے لوگوں کے خلاف ایک زہریلی قسم کی ڈاکومنٹریاں چلائی جا رہی ہیں. کرکٹ میچ سے لے کر اور پولیٹکس سے لے کر دہشت گردی سے لے کر اور موجودہ جو کشیدگی ہوئی ہے اس کی ایک بہت زہریلی قسم کی جو ہے وہ اس وقت کمپین جو ہے وہ انڈین ٹی وی چینل کے اوپر پاکستان اور افغانستان کے لوگوں کے خلاف آپس میں لڑانے کی سازش جو ہے وہاں سے بیٹھ کے کی جا رہی ہے. اسی طریقے سے سوشل میڈیا جو ہے بھارت کا وہ اس وقت کافی زیادہ تنقید کا نشانہ کیونکہ اپنی حکومت کو بنا چکا تھا، اور اب وہ پاکستان کے خلاف حالیہ کشیدگی جو ہماری افغانستان کے ساتھ ہوئی اس کو بڑی ہوا بنا رہا تھا، اور دنیا کو یہ دکھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ پاکستانی فوج جو ہے وہ بھاگ چکی ہے، شاید پاکستانی فوج جو ہے وہ بارڈر سے بھاگی ہے، پاکستانی فوج کو بڑی مار پڑ گیا. اس طریقے سے وہ جھوٹے پروپیگنڈے کر رہا تھا. اب وہ سارے پروپیگنڈے جو ہیں وہ بڑھ چکے ہیں، اور بھارت اب خود جو ہے میدان میں اترے گا. یاد رکھنا، کیونکہ افغانستان کے اوپر اس نے انویسٹمنٹ کر کے پاکستان کے اوپر حملہ کروایا تھا، اور وہ حملے کا جواب جب افغانستان نے دیکھا تو وہ خود ہی منت ترلے کے اوپر آئے، اور 48 گھنٹے کے اوپر سیز فائر کے اوپر آئے، پھر 48 گھنٹے کے اوپر سیز فائر کے اوپر آ گئے تھے. اور اب خبر یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ خود ایک بڑے حملے کی تیاری کر رہا ہے، اور یہ حملہ جو ہے وہ پاکستان کے مختلف شہروں کو ٹارگٹ بنا سکتا ہے. خاص کر ہمارا جو مشرقی باؤنڈری لائن ہے اس کو زیادہ وہ افیکٹ کرنا چاہتا ہے. بھارت کے حوالے سے کل چیف آرمی سٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر شاہ صاحب نے جو ہے وہ کل ایک خطاب فرمایا، اور انہوں نے کہا کہ بھارت کی یہ بھول ہے کہ اگر وہ ایک حرکت بھی کرے گا تو اس کی 7 نسلیں یاد رکھیں گی. ایسا جواب ہم دیں گے کہ اس کی 7 پشتیں ہمیں یاد رکھیں گی. پاکستان کی جو حفاظت ہے وہ ہر پاکستانی کے ساتھ ساتھ پاکستانی افواج نے اس کے اوپر حلف دے رکھا ہے، اور اس حلف کی جو ہے وہ پاسداری ہم کریں گے. ناظرین کرام، یہ جو بیان بازی ایک دوسرے کے خلاف اب شروع ہو چکی ہے آرمی چیفوں کی بھی، تو معاملہ یہ لگ رہا ہے کہ ایک بڑی کشیدگی کی طرف بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. بھارت واقعتاً بھی اگر یہ اس نے حرکت کی تو بھارت کو اس وقت 14 طبق یا اس کے 28 طبق بھی روشن ہو جائیں گے. بھارت کو اس قدر جواب دیے جانے کا جو ہے پلان وہ بھی تیار ہے. ناظرین کرام، اگلی خبر کا تعلق مریدکے کا رضوی برادران سے ہے، اور رضوی برادران کے ثانیہ مریدکے کے بعد روپوش ہو گئے تھے، اور ان کے بارے میں مختلف خبریں چل رہی تھی کہ وہ شاید کسی پولیس کسٹڈی میں ہیں یا پھر کسی اہم سیکیورٹی ایجنسی کے انڈر چلے گئے ہیں، اور اس کی وجہ سے وہ روپوش ہیں. ایک تو ناظرین کرام جو آئینی شاہدین تھے ان کے ساتھ جب یہ واقعہ ثانیہ مریدکے ہوا تو اس دوران جو لوگ ان کے ساتھ تھے انہوں نے اس بات کی تردید کر دی ہے کہ رضوی برادران کو کسی پولیس کی کسٹڈی میں نہیں لیا گیا تھا. وہاں سے جب اندر دھند شیلنگ اور وہاں پہ فائرنگ ہو رہی تھی تو وہاں سے ہر بندے نے اپنے بچنے کی کوشش کی تھی، اور سارے وہاں پہ سٹیج سے چھوڑ کر بھاگے تھے. تو اس میں دونوں رضوی برادران بھی تھے. ایک تو یہ خبر آ گئی تھی. دوسری خبر اب خبر دی ہے رانا عظیم صاحب ہیں، یہ لاہور سے ان کا تعلق ہے، مذہبی جماعتوں کے بڑے اہم رپورٹر ہیں، اینکر بھی ہیں، بڑے صحافی ہیں، تجزیہ کار بھی ہیں. انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ ان قریب رضوی برادران یعنی کہ ثانیہ مریدکے کے بعد منظر عام پہ آ جائیں گے، اور ان سے بیان دلوا دیا جائے گا کہ ہم خود روپوش ہیں. جبکہ انہوں کی خبر کا اینگلنگ اور دعویٰ یہ ہے کہ شاید رضوی برادران کسی پولیس کسٹڈی میں موجود ہیں، اور ان کے ساتھ جو سلوک ہے
وہ کوئی بہت زیادہ اچھا سلوک نہیں رکھا جا رہا. ان کا اشارہ یہ ہے کہ رضوی برادران جو ہے وہ حکومت کی کسٹڈی میں ہیں، یعنی کہ پولیس کی کسٹڈی میں ہیں، اور کسی ٹائم بھی ان سے باہر آ کر یہ جواب لیا جائے گا کہ ہم خود جو ہے وہ روپوش تھے. اس کے اوپر جو ہے